जिस अंदाज से अगर लड़की के लिए लड़के को देखने की बात की जाए तो माँ बाप की ख्वाहिशात आसमान की छत की बुलंदियों को छू जाती है। लेकिन आप हजरात को मैं 2 बातें बताकर यहाँ से रुखसत हो जाऊँगा कि इस्लाम की नज़र में अगर कोई लड़के को देखना चाहे, अपनी लड़की के लिए कोई दामाद ढूंढना चाहे तो कैसे ढूंढना चाहिए, और अगर कोई अपने लड़के के लिए बहू को ढूंढना चाहिए तो इस्लाम कैसी बहू को ढूंढने की बात करता है। आप हजरात के सामने 2 बातें कर इंशाल्लाह यहाँ से रुखसत हो जाऊँगा। मैं गुजारिश करता हूँ कि अल्लाह के वास्ते आप मुसलमान हैं तो पहले आप पे शर्त है अदब, जैसा कि हमारे नादखा साहब बोले कि पहले चप्पल उतार लो, तो मेरी गुजारिश है आप लोग ज़रा आहिस्ता बैठे तो फिर काम करने में मज़ा आता है। पूरे मिलकर अपनी अपनी एतबार से बात करेंगे तो फिर मसला बन जाता है। तो आप आए हैं सुनने के लिए, बराए करम आपको मौका मिले तक सुनिए, फिर इंशाल्लाह आपसे भी हम कुछ ना कुछ सुनेंगे। सबसे पहली बात कि पूरी दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने जितने रिश्ते इंसानों से ताल्लुक़ जोड़ के रखा है, जितने रिश्तों का, उन तमाम रिश्तों में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर सबसे ज़्यादा जिन आयतों का तज़किरा किया वो मियाँ बीवी की आयतों का तज़किरा है। वो इसलिए है कि माँ अगर बेटे को बोले तू मेरा बेटा नहीं होता तो उनका रिश्ता ख़त्म नहीं होता। बेटा अगर माँ को बोले तेरा मेरा रिश्ता नहीं तो माँ बेटे का रिश्ता ख़त्म नहीं होता। बाप बेटे को बोले तो भी ख़त्म नहीं होता, भाई बहन को बोले तो भी ख़त्म नहीं होता। लेकिन इस्लाम इसलिए आप हजरात को या मुसलमानों को बार बार कहता है कि देखो तुम हमेशा मियाँ बीवी अगर आपस में बोले तू मेरी बीवी नहीं, उसका नतीजा है तलाक। तो इससे ये होता कि आपके तलाक से बीवी से शौहर जुदा, शौहर से बीवी जुदा, दोनों एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। इसीलिए कुरान पूरे अगर आप पढ़ेंगे तो जितनी आयतें माँ बाप के हक़ में अल्लाह ने नाजिल फरमाई उससे कहीं ज़्यादा आयतें अल्लाह ताला ने मियाँ बीवी के रिश्तों पर तवज्जो दिलाई, क्योंकि ये रिश्ता एक बोल पे जुड़ता, एक बोल पे ख़त्म हो जाता। तो आप हजरात की जिम्मेदारी, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी जो आप हजरात अदा करते हैं अपने अपने एतबार से। तो हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी इस मसले को लेके ये होगी कि आप जिस अंदाज से जो रिश्ते को लेकर पहुँचे तो कोशिश करें कि हक बयानी के साथ काम लिया जाए, क्योंकि एक जुमले पे जुड़ता है, एक जुमले पे इसका खात्मा हो जाता है, और फिर आपकी सच्चाई के ऊपर उनके रिश्तों की बुनियाद डाली जाती है। आपके बोले हुए लफ्ज़ के ऊपर वो मीनार खड़े होते जिससे वो नस्लें परवान चढ़ती हैं क़यामत तक के लिए। अलगर्ज़ अज़ीज़ान मोहतरम, एक वाक़या आपके सामने कुछ सुना देता हूँ। आप हज़रात भी जब कभी किसी के पास जाए तो ज़रूर सुनाइए कि आप जो लोग चाहते हैं कि हमें बहू चाहिए तो उनके मुताबिक हमारा गुमान है कि भाई इस्लाम बिल्कुल बुरा मज़हब समझ में आता, मुसलमान है लेकिन मज़हब पे तवज्जो नहीं देते। आपका इस्लाम आपको बैठने का तरीका सिखाता है, चलने का तरीका सिखाता है, यहाँ तक कि ज़रूरत से फारिग होने का तरीका भी सिखाता है। तो क्या आपका इस्लाम बहू को ढूंढना या दामाद को ढूंढने का तरीका नहीं सिखाया? कितने ऐसे मुसलमान हैं यहाँ जो है इस्लाम के तरीके को छोड़ के ही सब लोग अपने अपने रिश्तों को लगाने में लगे हुए हैं। आप हजरात बड़ी जिम्मेदारी के साथ काम करते हैं, इसलिए आपके सामने ये बात मैं कर रहा हूँ कि सबसे पहले सुनिए कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा हैं। आप हजरात ये बात सुनकर बड़ी हैरत में आएंगे कि हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक मर्तबा रात के अंधेरे में निकले हुए थे तो एक दरवाजे से आवाज़ आई। आप अमीर थे जरूर लेकिन अपने लिबास को, अपने आप को बिल्कुल महदूद रखते थे। कोई अक्सर लोग आपको पहचानते नहीं थे, ज़्यादातर लोग। तो आप जब गए तो रात के वक्त में घर में से आवाज़ आई कि माँ अपनी बेटी को बोल रही बेटे तुम जो है दूध के अंदर पानी मिला तो सुबह ज़रा कुछ ज़्यादा नफ़ा हो जाता अपने को। तो वो बेटी बाहर खड़ी, बेटी ने अपनी माँ से जवाब दिया अम्मा उमर का हुक्म है कि पानी नहीं मिलाना है, अपन मिलाना भी नहीं। मैं समझता हूँ पूरे मुसलमान जी ना यहाँ पे अगर बाहर के भी रहता है दोनों भी सबक लेके उड़ जाते हैं। हम अगर अपन लोग भी ले लेना, सबसे पहले आपको ताज्जुब होगा अमेरिका मुकम्मल तौर पर इस्लाम कबूल करते जा रहा, हमारा इस्लाम है सो भारत होते जा रहा, किधर जा रहा पता ही नहीं चल रहा। तो गुजारिश है ज़रा तवज्जो के साथ चलेंगे कि हजरत उमर बाहर खड़े में है। वो बेटी ने कहा अम्मा उमर का हुक्म है दूध में पानी नहीं मिलाया जा सकता, मिलाएंगे तो हराम हो जाता हो। माँ बोली इतनी रात को ये अंधेरे में का उमर आके देखता मिला। पलट के जवाब में वो बेटी ने कहा अम्मा उमर को नींद आ सकती, उमर के खुदा को नहीं आती हो। नहीं, उमर अंधेरे में नहीं देख सकते क्या हो रहा, लेकिन उमर का खुदा जरूर देख सकता। लिहाजा मेरे दिल में खुदा का खौफ है, मैं
میں یہ حرکت نہیں کر سکتی. وہ رات تو چلی گئی, حضرت عمر اس کے گھر پہ ایک نشان ڈال کے آگے, ذرا پہچاننے میں آسانی ہونا. دوسرے دن جب اپنے گھر پہنچے تو وہاں پر جا کر اپنے غلاموں کو بھیجا کہ ایک وہاں فلاں جگہ پہ فلاں مقام پہ ایک گھر ہے, ان کے دروازے پہ یہ نشان ہے, جاؤ جا کے اس گھر میں جو بیٹی ہے جو ماں ہے ان دونوں کو بلا کے لاؤ. دونوں کو بلائے اپنے پاس. تو ماں کو پوچھے تم رات میں کیا بول رہے تھے, تو اماں بولتی جواب ہی نہیں ہے. اب پھر جواب میں پھر بیٹی کو پوچھے تم بولو کیا ہوا, تو ایمان والے کی پہلی علامت کیا بتا رہے آپ کو, انہیں سچا ہوتا, جھوٹ نہیں بولتا. پہلی تو آپ کو پہلے معلوم ہو گئی کہ خدا کا خوف رکھنے والا ہوتا مسلمان. دوسرا انہیں سچ بولتا, جھوٹ نہیں بولتا. وہ لڑکی کو جیسے ہی حضرت عمر نے کہا اس کا خیال یہ نہیں گیا میں بولے تو میری اماں کی بے عزتی ہوتی, نہیں. اس کے دل میں یہ تھا رشتے سے افضل اللہ کی محبت. یہ رشتے دنیا کے بھائی مر گئے تو کون ساتھ دیں گا, پھر جنت کا فیصلہ تو اللہ دے رہا ہے نا. تو وہ بیٹی کا جذبہ دیکھو, اس نے کہا میں بولتی ہوں آپ کو کیا ہوا. اس نے سنایا کہ رات میں دودھ میں پانی ملانے میری ماں کا حکم تھا, میں نے انکار کیا تو یہ بات ہوئی. میں نے کہا کہ عمر نہیں دیکھتا, عمر کا خدا دیکھتا. حضرت عمر نے فرمایا بس تیرا یہ ایک جملہ مجھے اتنا پسند آیا. اپنے پورے بچوں کو لائن سے کھڑا کر دیے, کھڑا کر کے اپن اپنے پٹوں کو بولتے دیکھ رہے کون پسند آ رہی, اس کا لگائیں گے تیرے کو بڑی. لیکن یہاں الٹا مسئلہ تھا, صفوں میں کھڑا کرے کس کو, بیٹوں کو, اور اس لڑکی سے کہا کہ تم جس کو پسند کرو گے اس سے تمہارا نکاح ہو جائے. حضرت عمر نے ایسی لڑکی کو اپنے گھر کی بہو بنایا ہے. تو آپ بھی اگر کسی کے پاس جائیں, میری گزارش ہے آپ حضرات نیک ہے, میرے والد صاحب آپ کے دوست ہیں جنہوں نے ابھی اعلان فرمایا, تو میرے والد نے تمام تفصیلات آپ حضرات کے متعلق بتائی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں جو سنا وہ تو اچھے تاثرات تھے. اب ہو سکتا کہیں کچھ ہو تو الگ بات ہے, لیکن میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ کسی کے گھر جائیں تو اللہ کو حاضر رکھ کے سچ بات کریں. لڑکی کیسی ہے وہی بولے جو آپ کو پتا گئے, نہ آگے جائے نہ پیچھے. میں ایک مثال آپ کو یہاں پر دے دیتا ہوں, آپ کو, لیکن آپ تعجب کریں گے. اس کی بچہ امریکہ کا ہے بول کے شادی کروا دی ہے اس کی. آپ حیرت کریں گے, ولیمے کے دوسرے دن انہیں ٹکٹ کٹا کے امریکہ کو چلے گیا. وہاں جا کے بولتا میرے کو تم پسند نہیں, میں آلریڈی امریکہ میں شادی کر لیا, طلاق دے دیتا ہوں. اب آپ حضرات بولو انہیں اٹک گئی بیچ میں. تو یہ چیزیں ہیں جس سے آپ نہیں بولنے کا مطلب, یہ کام کرنے والے کچھ ایسے درندے ہیں جو جانوروں کی طرح ہمارے معاشرے کو کھوکھلا کرتے ہوئے کھا جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے صحیح کام کرنے والا بھی بدنام ہو رہا. لیکن آپ حضرات میں امید کرتا ہوں کہ اللہ سے ڈرنے والے ہیں تو اللہ کو حاضر رکھ کر اپنا جملہ بولیے تاکہ وہ جھوٹا ثابت نہ ہو. اور آپ کا ایک جھوٹا جملہ اسلام کی نظر میں تو گنہگار ہے, قانون کی نظر میں بھی گنہگار ہے, لیکن آنے والی نسلوں کو تباہ کر دیتا. وہ بچے اماں کے ہوتے نہ بابا کے ہوتے. بہرحال دوسری بات آپ کو بتا دیتا ہوں, داماد کیسا ڈھونڈنا, بہو کیسا ڈھونڈنا دیکھ لیں. داماد کیسے, تو علماء اکرام فرماتے ہیں کہ داماد کی جب بات ہو تو فرمایا گیا کہ حضرت سید نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کا نکاح فرمایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹیوں کا جن سے نکاح فرمایا ان کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ دولت دیکھی نہ کوئی چیز دیکھی. آپ نے جب نکاح فرمایا تو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے نکاح کا پیغام حضرت مولا علی کی جانب سے جب آیا تو آقا مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قبول فرما لیا. اس کا مطلب یہ سمجھ میں آیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے اندر کیا دیکھا, آپ کے ایمان کو دیکھا. کیسا ایمان, جس کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا. اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے آخر میں تراہم رکعا سجدا کے اندر جس کا ذکر فرمایا وہ حضرت مولا علی کی شان ہے, جس کے اندر اللہ نے فرمایا ایسے بنو جیسے جب کبھی تمہیں دیکھا جائے تو تم سجدے کی حالت میں رہو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ وہ ایمان والے تھے. داماد ڈھونڈنا ہے تو ایسا ایمان والا ڈھونڈنا. اور پھر دوسری بات, دوسرے سے نکاح, اپنی ایک اور بیٹی کا نکاح فرمایا تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا. دونوں کیسے تھے, شرمدار تھے, بالکل حیا والے تھے. آپ کے حیا کا یہ عالم تھا. فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پیر لمبے کر کے بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے پیروں سے ذرا سا کپڑا ہٹا ہوا تھا تو آپ کے سامنے اتنے میں ہی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کپڑے کو درست فرما لیے تو آپ کے آزو بازو صحابہ بھی تھے جن میں حضرت ماں عائشہ نے سوال فرمایا کہ آپ
ابو بکر کے آنے پہ سیدھے نہیں ہوتے, عمر کے آنے پہ صحیح نہیں ہوتے رضی اللہ تعالیٰ. لیکن آپ جب حضرت عثمان غنی تشریف لائے تو آپ نے اپنے کپڑوں کو صحیح فرمایا. اس کی وجہ کیا ہے؟ تو آقا نے فرمایا عثمان بڑا شرمیلا ہے, اگر میرے جسم سے ذرا بھی کپڑا ہٹا ہوا دیکھتا تو وہ اپنی نگاہوں کو پھیر کر چلا جاتا. آپ نے فرمایا کہ میں نے سنا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ حضرت عثمان غنی نے فرمایا یا رسول اللہ میں جب غسل بھی فرماتا ہوں تو لباس پر فرماتا ہوں تاکہ اللہ کے فرشتے بھی مجھے برہنہ نہ دیکھ سکے. ایسے شرم والے, ایسے حیا والے داماد کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے چنا. یہ امت کے لیے سبق ہے, لہذا جہالت سے بچیے. اور آپ حضرات تو بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اللہ آپ کے اعمال کو, آپ کے نیکی کے کاموں کو قبول فرمائے. میں یہاں کے انتظامیہ کو بھی مبارکبادی دیتا ہوں کہ آپ لوگ دنیاوی محفل میں کچھ تو دین کا خیال کر لیے, نہیں تو پورا لٹیرا معاملہ ہو گیا آج امت کا. اللہ ان کے جذبے کو بھی قبول فرمائے, آپ کے بیٹھنے کو اور آپ کی نیکیوں کو بھی قبول فرمائے. اجازت دیجیے, السلام علیکم.